اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل ان اللہ نعم ما یعزکم بی ان اللہ کان سمیعا بصیرا صدق اللہ العظیم یہودیوں کی بد نصیبیوں شرارتوں بد اہدیوں پر مشتمل واقعات حالات مسلسل ذکر ہو رہے ہیں یہودی بنیادی طور پر لالچی قوم تھی اور اب بھی ہے لہذا مال کے حصول کے لیے یہ ہر حربہ اختیار کرتے تھے اور اب بھی کرتے ہیں ان حربوں میں سے ایک حربہ یہ تھا کہ یہودی امانتوں میں خیانت کرتے تھے ایسے بھی کرتے تھے کہ ان کے پاس کوئی فیصلہ لے کر آ جائے تو ایک فریق سے رشوت لے کر مال لے کر اس کے بارے میں فیصلہ کر دیتے تھے اس کے حق میں فیصلہ کر دیتے تھے اور جو حقدار تھا اس کے خلاف ہو جاتے تھے اسے اس کا حق نہیں دیتے تھے عموما بد نصیبی سے ایمان کی کمزوری سے آمال آخرت کی کی کمزوری، خوف خدا کمی سے آج بھی ایسی ہو رہا ہے ہماری عدالتی تاریخ کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے اوپر سے نیچے تک اللہ ہی معاف فرمائے اور اصلاح کی کوئی شکل پیدا فرمائے بہرحال ایمان والوں کو نصیحت ہے کاش یہ آیت شریفہ ہمیشہ سامنے رکھی جائے خاص طور پر, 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 پر وہ لو لوگ جن کے ہاتھوں میں لوگوں کے فیصلے ہوتے ہیں نجی طور, طور پر, پر ہوں یا ادارتی طور, طور پر ارشاد فرمایا ان لمبا یا عمر عبد المانات ایمان والو اللہ تمہیں حکم دیتے ہیں کہ تم امانتوں کو ان کے حقداروں کے سپرد کرو امانتوں کو ان کے حقداروں کے سپرد کرو تلاوت کی گئی آیت شریفہ کا پس منظر بھی لکھا ہے فرما فتح مکہ کے موقع پر حضرت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیت اللہ شریف میں داخل ہونے لگے تو بیت اللہ کے چابی بردار عثمان بن طلحہ تھے انہوں نے آپ علیہ السلام کو چابی دینے سے انکار کر دیا سیدنا حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے زبردستی چابی لی اور آپ علیہ السلام نے کے حوالے کر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے خواہش دائر کی کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چابی انہیں دے دے, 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 دے اس پر یہ آیت, آیتِ شریفہ, شریفہ نازل ہوئی کہ امانتیں جن کی ہیں انہی کے سفرد ہوں چنانچہ چنان چنان آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چابی دوبارہ عثمان بن طلحہ کے حوالے کر دی آیت شریفہ میں نصیحت فرمائی گئی وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْتُمُوا بِالْعَدْلِ لوگوں کے درمیان جب بھی فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو ڈنڈی نہ مارو کسی کے جبر کی وجہ سے بھی انصاف کا دامن نہ چھوڑو دوست دمکی کی وجہ سے بھی کسی کی طرف سے مال کی پیشکش کی وجہ سے بھی انصاف کا دامن مت چھوڑو انصاف کے ساتھ, ساتھ فیصلے ہوں, ہوں حقدار کو اس کا حق دیا جائے, سفر جائے سفر فرما ان اللہ اللہ تمہیں کیا اچھی نصیحتیں کرتے ہیں اللہ تمہیں کیا خوب نصیحتیں کرتے ہیں اللہ کی نصیحتوں پر عمل خود پوری انسانیت کے حق میں فائدہ مند ہے اور اچھا ہے اس لیے کہ جب ظلم جب کا چلن ہوگا گا, تو آج ظلم کرنے والا. یا, خاموش خاموش والا یا ظلم پر خاموش رہنے والا یا ظلم ظلم کا کا ساتھ, ساتھ دینے والا للا. کل یہ بھی شکار ہوگا جب عدل و انصاف کا چلن ہوگا تو اس کا فائدہ پورے انسانی معاشرہ کو ہوگا کسی کے ساتھ جاتی نہیں ہوگی کسی کا کوئی حق نہیں دبائے گا ہر, ہر ایک کو انصاف اور اس کا حق ملے گا ارشاد فرمایا ان اللہ کان سمیعا بصیرا عدل و انصاف کیسے قائم رہ سکتا ہے عدل و انصاف کیسے قائم رہ سکتا ہے عدالتوں کے اندر بھی نجی فیصلوں پنچایتوں میں ہر جگہ ایک گھر کے فیصلے ہو یا اجتماعی معاملات کے فیصلے اللہ کی ان صفات کو ہمیشہ پیش نظر رکھو اللہ, اللہ سننے والے بھی ہیں بصیرن اللہ دیکھنے والے بھی, بھی ہیں. ہیں وہ ذات پاک سمیع بھی ہے اور بصیر بھی, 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 بھی فرمائیے بھی اگر, اگر اللہ, اللہ کی یہ دو صفات پر پورا ایمان ہو کامل یقین ہو فیصلے کرتے وقت یہ یقین کہ اللہ سن رہے دیکھ رہے تو پھر کون کسی کے ساتھ کرے گا غلط فیصلہ کرے گا ظلم کرے گا عدل و انصاف سے کام نہیں لے گا کسی کی جرت نہیں ہوگی سب سے بڑے عادل اللہ جل شان ہو وہ سن بھی رہے دیکھ بھی رہے آج کوئی عدل و انصاف پر مبنی فیصلہ نہیں کرے گا تو کل اللہ, اللہ نے سب دیکھ, دیکھ رکھا, رکھا, سن رکھا, سن رکھا سن رکھا اللہ کی عدالت میں پیش ہوگا, پیش ہوگا اور وہاں حساب دے, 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 دے گا اللہ کے بندوں کو دو نصیحتیں کی گئی اور زمن میں دوسری نصیحتیں بھی اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق